आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस खुर्शीद के साथ। नून लीग की हुकूमत का 1 साल, तरजीहात क्या और क्या ऑपोजिशन तरक्की की राह में रुकावट है, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। आपका मकसद और एजेंडा मेरी समझ में नहीं आता कि आप क्यों एहतजाज कर रहे हैं। कोई कनाडा से बैठ के ऐलान कर रहा है, कोई लंदन में मीटिंग कर रहा है। तो खुदा के वास्ते वो पाकिस्तान को चलने दो। काफी कुछ कर लिया है पाकिस्तान के साथ हमने, 65 सालों में यही कुछ करते रहे हैं। वफाकी हुकूमत को अपनी ये सोच तब्दील करनी चाहिए। पूरे मुल्क के लीडर हैं मियां साहब, किसी एक शहर के लीडर नहीं है। जीटी रोड वाली सियासत जो है वो अब खत्म करनी होगी। वेलकम टू न्यूज बीट, मैं हूं पारस खुर्शीद। लाहौर का मेट्रो बस मंसूबा बन गया, इस्लामाबाद रावलपिंडी का बन रहा है। मेट्रो ट्रेन का ऐलान हो गया, एक से बढ़कर एक तरक्कियाती मंसूबा वजूद में आने को तैयार हो गया। लेकिन भरी सड़क, दिन दहाड़े इंसाफ की चौखट पर इंसाफ का कत्ल भी हो गया। 25 साला फरजाना समाज के ठेकेदारों, तहफ्फुज़ के जिम्मेदारों और हुकूक इंसानी के अलंबरदारों के सामने संसार कर दी गई। कितनी बेवकूफ थी फरजाना जो ये समझ बैठी कि लैपटॉप मिलने से लोगों की तंग सोच तब्दील हो गई है। कितनी बेवकूफ थी फरजाना जो ये समझ बैठी कि लोड शेडिंग खत्म करने के दावों से दीमक ज़दा सोच खत्म हो गई है। कितनी बेवकूफ थी फरजाना जो ये समझ बैठी कि नौजवानों को कर्जे मिलने से माशरे में कानून का नफाज हो गया है। ऐसा कुछ नहीं हुआ और अपनी बेवकूफी में फरजाना संसार हो गई। लेकिन जाते जाते ये सवाल छोड़ गई कि इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत क्या है, हमारी आवाम की जरूरियात क्या हैं। क्या मेगा प्रोजेक्ट्स, क्या लंबी लंबी मोटरवेज, क्या चमकती दमकती मेट्रो बसेस, क्या तेजी से दौड़ती मेट्रो ट्रेनें, क्या बाहर से दरामदशुदा लैपटॉप, या फिर आवाम के लिए रोटी, कपड़ा, मकान, सेहत, तालीम, तहफ्फुज़ और इंसाफ। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान अवाम के मयारे जिंदगी से आगे बढ़ेगा या फिर मेगा प्रोजेक्ट से। कहा जा रहा है कि हुकूमत को इस सवाल का जवाब जल्द तलाश करना होगा, वरना लंदन में हुकूमत गिराने और नई इनकलाबी हुकूमत के कयाम के लिए ग्रैंड अलायंस की पहली ईंट रख दी गई है, जो धन, धौंस और धांधली पर मबनी हुकूमत की ईंट से ईंट बजा देगा। अब देखना यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अदम दिलचस्पी की वजह से ये ग्रैंड अलायंस अपने अज़ाइम के मुताबिक हुकूमत को ग्रैंड कर सकेगा या खुद ग्राइंड हो जाएगा। इस बारे में बात करेंगे और बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं रुबीना खालिद साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाज बलोच साहिबा ने ज्वाइन किया है, PMLN से तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और PMLQ से समीना खावर हयात साहिबा। बहुत शुक्रिया आप सबका। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे। देखते रहिएगा न्यूज बीट। समीना खावर हयात साहिबा, आपसे मैं शुरू करूंगी। आप लोग क्यों तरक्की के दुश्मन हैं? आप क्यों नहीं चाहते कि पाकिस्तान आगे बढ़ सके, पाकिस्तानी अवाम का कुछ फायदा हो सके? मियां साहब ने आज अपील की है आप लोगों से कि खुदा का वास्ता है पाकिस्तान को आगे बढ़ने दें। बहुत शुक्रिया पारस, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। बिल्कुल हम तरक्की के दुश्मन नहीं हैं। अगर आप 2002 से लेके 2008 तक के ईयर्स को देख लें तो जितनी तरक्की हमने की थी, ट्रैफिक वार्डन्स हमारे दौर में बने, एजुकेशन का एजुकेशन रिफॉर्म प्रोग्राम हमारा बना, हेल्थ रिफॉर्म प्रोग्राम परवेज़ इलाही साहब के दौर में बना, 1122 परवेज़ इलाही साहब के दौर में बनी, 36,000 किलोमीटर सड़कें परवेज़ इलाही साहब के दौर में बनी। बहुत कुछ हुआ, वो अभी उस तरफ जाएंगे तो टॉपिक चेंज हो जाएगा। मैं वापस अपने पॉइंट पे आना चाहती हूँ। आपने एंट्रो बड़ा ज़बरदस्त लिया है कि लेकिन एक मिनट समीना साहबा, एक सेकंड। आपने अपने दौर की तो बातें जो हैं वो गिनवा दी कि क्या काम किए। आपको नहीं लगता नून लीग की गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान को आगे लेकर जा रही है? वो तो एशियन टाइगर बनाने की बात कर रहे हैं, वो अगली बारी की भी बात कर रहे हैं, मजीद 5 साल भी कह रहे हैं हमें दें तो हम पाकिस्तान को इतना आगे लेके चले जाएंगे। पारस, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, लेकिन क्या ये प्रोजेक्ट गरीब आवाम तक पहुंच रहे हैं? क्या बेरोजगारी, गुर्बत, महंगाई, क्या रोटी, कपड़ा, मकान गरीब एक मतवसत खानदान की तरफ जा रहे हैं? ये जो प्रोजेक्ट इतने बड़े बड़े बना रहे हैं। मैं आपने जो इंट्रो किया था, मैं इतनी हैरान हुई थी कि आपने सारे सवालों के जवाब ही दे दिए थे कि भाई ये जो इतने बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं,
یہ عام انسان جو 19 کروڑ 18 کروڑ آبادی کو پاکستان کی آبادی کے ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ بیچارے تو سڑکوں پہ آئے ہوئے, وہ تو مر رہے ہیں, وہ تو بے روزگار ہیں, وہ تو غربت کے ہاتھوں خودکشیاں کر رہے ہیں. ابھی لا لیسنس کا یہ حال ہے کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا میاں صاحب کی گورنمنٹ کا, آپ نے کہا کہ وہ ترقی کرنا چاہتے ہیں آنے والے سالوں میں بھی. بھئی پہلے آپ 1 سال کا تو حساب دے دیجئے, 1 سال ہو گیا آپ کی گورنمنٹ کو آئے ہوئے, آپ نے وعدہ کیا تھا بے روزگاری. سمینہ صاحبہ آپ انہیں ٹائم تو دینا, یہ تسلسل ہے, اور میں نے انٹرو میں سوال اٹھائے ہیں, کسی چیز کا کوئی جواب نہیں دیا. پارس آپ کے سوالوں کے جواب میں دے دیتی ہوں کہ بے روزگاری, غربت, مہنگائی کا خاتمہ کرنے کا انہوں نے وعدہ کیا تھا, لا لیسنس ختم کرنے کا وعدہ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا ہم 6 مہینے میں پاکستان کو کیا سے کیا بنا دیں گے. ابھی 6 مہینے کے بجائے 1 سال گزر گیا اور عوام سڑکوں پہ آ چکی ہے, عوام کے لیڈرز آ چکے ہیں, الائنسز بن رہے ہیں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے جو دھاندلی کر کے اور جو اداروں کو لڑوا کے اور جو ہمارے چیف کی بےعزتیاں کروا کے اور ہمارے ISI کو رسوا کر کے یہ حکومت جو ہے یہ دھاندلی کی بنائی ہوئی حکومت ہے. اور میں لیکن سمینہ صاحبہ ایک بات, آپ اپنی بات کیجئے, میری آپ بات کا کوئی آپ جواب تو کمپلیٹ ہونے دیجئے پارس. ٹھیک, کہ جو آپ نے سوال کیے ہیں میں تو اس کا بھی جواب آپ کو دینا چاہتی ہوں کہ کیا یہ ترقی چاہتے ہیں, کیا یہ ترقی کرنا چاہ رہے ہیں. جواب مجھے سب سے چاہیے سمینہ صاحبہ, یہاں پہ اور بھی باقی لوگ ہیں, مجھے بتائیں ابھی آپ نے گرینڈ الائنس کا ذکر کیا ہے نا, تو پرویز رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ جو لوگ یہ گرینڈ الائنس کی بات کر رہے ہیں نا یہ سیاسی بے روزگار ہیں, یہ نوکری کی تلاش میں ہیں, اور یہ ان کی باتوں سے اس طرح لگ رہا ہے کہ انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے آپ لوگوں کے گرینڈ الائنس سے, یا ان کے نون لیگ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ اپنا وہ دور بھول چکے ہیں جب چارٹر آف ڈیموکریسی یہ فل کرنے کے لیے بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ لنڈن میں ہی ملے تھے. اپنا دور بھول چکے ہیں. سویپ بیفور یور اون ڈور. یہ پہلے دیکھیں کہ انہوں نے پہلے کیا کیا کام کیے تھے. اب آج ان کو بوکھلا گئے ہیں, آج پریشان ہو گئے ہیں. پی ایم صاحب خود ٹیلی ویژن پہ آ کے بوکھلاہٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں. تو مجھے تو اب ہنسی آ رہی ہے ان لوگوں کی یہ شکلیں سمینہ صاحبہ. بالکل میں بالکل آتی ہوں اس طرف بھی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ جو 2 لوگ ہیں نا ان میں سے ایک نہ پارلیمنٹ میں آ سکتا ہے اور نہ ایک اپوزیشن میں آ سکتا ہے. ناز بلو صاحبہ میں آپ اس کا جواب بھی دیجئے. ناز بلو صاحبہ, تحریک انصاف شجاعت قادری الائنس جو ہے اس میں جانے کی حوالے سے کوئی خبریں نہیں آئی ہیں آپ کی, لیکن پرویز رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ظہور پیلس اور کینیڈین بازیگر کے محتاج ہیں. تو ذرا 2 باتیں کلیئر کر دیں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کسی گرینڈ الائنس میں جانے کی امید رکھتی ہے, جا سکتی ہے, اور نون لیگ کو اتنا یقین کیوں ہے کہ عمران خان کسی بھی احتجاجی تحریک کوئی بھی PMLQ اور قادری صاحب کی سپورٹ کے بغیر نہیں چلا سکتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارس دیکھیں, PTI الحمدللہ از دا فرسٹ پولیٹیکل پارٹی جو کہ روڈوں پہ سڑکوں پہ آئی اور ہم نے اپنے پروٹیسٹ احتجاج جو اپنا ریکارڈ کروایا اور ریلیاں کر کے جلسے کر کے. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو سمبولک ہوتی ہیں جس سے آپ میں ایک اداروں کو کلیئرٹی ملتی ہے کہ جناب عوام سو نہیں رہی, عوام جاگ رہی ہے, عوام ہیز اے لیڈر. ایک لیڈر ہے پاکستان میں یہاں موجود, عوام کے درمیان بیٹھا ہوا, اور وہ عوام کو کہہ رہا ہے کہ جو تمہارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, جو زیادتی ہوئی ہے, اس میں میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں اور ہم نیا سسٹم لے کر آنا چاہتے ہیں. جس کے لیے عمران خان صاحب نے تمام سیاسی جماعتوں کو کہا کہ جب آپ مانتے ہیں کہ الیکشنز میں دھاندلی ہوئی ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, آپ دیکھ لیں ابھی آصف زرداری صاحب کی سپیچ تھی, انہوں نے کہا ہم مانتے ہیں الیکشنز میں دھاندلی ہوئی لیکن ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں. تو یہ ifs and buts کے اندر آ کے جو کمپرومائزز ہم کرتے ہیں, اس کمپرومائز کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ 1 سال کی حکومت ہو گئی ہے آنے کو, اور انویسٹمنٹ جو ہے آپ فورن انویسٹرز کو کہہ رہے ہیں کہ آپ انویسٹمنٹ کریں, اپنا روپیہ پیسہ سارا آپ نے بیرون ملک میاں صاحبان نے لگا کے رکھا ہے. تو یہ دوہرا معیار ہوتا ہے. اور آپ کی کارکردگی دیکھیں, صرف میٹرو بسز سے اور میٹرو سکیم اور یہ میس ٹرانزٹ اس کے باوجود وہ ملک نہیں چلتے. عمران خان صاحب جو ہے نا انہیں قومی سیاست کا پتہ نہیں ہے. نواز شریف صاحب سے جب ملاقات ہوئی تھی آپ کو یہ باتیں کرنی چاہیے تھی. آپ نے اس وقت بنی گالا کی سڑک کے گڈھوں کی بات کی. پرویز رشید صاحب کہتے ہیں نریندر مودی سے ملیں گے تو بھی بنی گالا کی سڑک کی بات کریں گے, تو وہ بنی گالا سے باہر ہی نہیں. لیکن پرویز رشید صاحب کی جو بچکانہ باتیں اور جس قسم کی وہ باتیں چائلڈش باتیں کرتے ہیں, that depicts his state of mind کہ وہ دماغی طور پر ایک نارمل سٹیٹ میں نہیں موجود ہے. ان کے ساتھ پہلے بہت کچھ ہو چکا ہے. he has been under through a lot of treatment اور mental sickness پریشر کا وہ رہے ہیں, ڈپریشن کا, لہٰذا وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. ان کی زبان کچھ اور ہوتی ہے, چودھری نثار صاحب کی بات کچھ اور ہوتی ہے. دیکھیں جب میاں صاحب خان
صاحب کے پاس ایک نکاتی ایجنڈے پہ مذاکرات کے اوپر بنی گالہ تشریف لائے تو میاں صاحب نے تو خود دیکھا کہ ٹوٹی پوٹی سڑکیں جس عمران خان کے نام پہ لوگ پیسہ دے کے نمل یونیورسٹی بنا سکتے ہیں, شوکت خانہ بنا سکتے ہیں, تو کیا وہ عمران خان اپنی سڑک خود نہیں بنوا سکتا؟ لیکن عمران خان نے کبھی اپنی ذات اور اپنے لیے نہیں سوچا, اس نے ملک اور قوم کے لیے سوچا ہے. آج تبھی وہ ہمارے ذکر کیا انہوں نے اس ملاقات میں نہ انہوں نے دھاندلی کی بات کی, نہ آروز کی انہوں نے بات کی, نہ انہوں نے قومی مفاد کی بات کی. بات یہ ہے کہ وہ میاں صاحب تشریف لے کر آئے تھے اور صرف مذاکرات ایجنڈا تھا. دیٹ واز ون پوائنٹ ایجنڈا. آج میں بتاتی ہوں آپ کو کہ ٹرو اپوزیشن ہونا چاہیے تو خورشید شاہ صاحب کو ہونا چاہیے تھا سڑکوں پہ, ان کو نکلنا چاہیے تھا, ان کو آواز اٹھا, لیکن وہ کہتے ہیں ہم کمپرومائز. میں پوچھ لیتی ہوں ٹرو اپوزیشن کا کردار پی ٹی آئی دکھائی دے رہی ہے. ٹرو اپوزیشن تو وہ ہو گئے, آپ کیوں کمپرومائز کر رہے ہیں؟ پروگرام شروع سے سن رہی ہوں اور اتنی کنٹرڈکشنز ہیں سب کے بیانات کے اندر کہ میں اپنے ساتھ ہی سوچ رہی تھی کہ ہم کس طرح مطلب 10 مہینے یا 1 سال کی باتیں بھول کے اور کنٹرڈکٹری باتیں شروع کر دیں. پہلے میں شروع کروں گی جو میری بہن سمینہ خاوریات کی, انہوں نے جو بات کی چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرنے کی لنڈن میں بیٹھ کے, تو کیا وہ بھول گئی کہ اس وقت یہاں پہ ایک ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا تھا؟ دیٹ سیٹ اپ واز ٹوٹلی ڈفرنٹ. اب اس کو اس میں کمپیئر کرنا ہے, اس وقت جو بھی ہے جیسا بھی ہے, ایک جمہوری حکومت یہاں بیٹھی ہے, پراپرلی الیکٹڈ ہے, ایک جمہوری نظام چل رہا ہے, تو اس کو اس ٹائم کے ساتھ کمپیئر کرنا جبکہ مشرف صاحب یہاں پہ گورنمنٹ میں تھے اور چارٹر آف ڈیموکریسی اس حالات میں اور ایک ڈکٹیٹر کے ہوتے ہوئے وہاں پہ سائن کیا, کہ تو ان چیزوں کو دیکھیں ذرا سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے اور فیکٹس اور فگرز پہ بات کرنی چاہیے. باقی آپ شروع میں کمپرومائزز کی بات نہیں ہے. کیوں کر رہے ہیں آپ بھی؟ دیکھیں بات سنیں, سڑک پہ آنا کوئی آنسر اس کا ہے نہیں نا. سڑک پہ آپ کیا پروف کریں گے؟ آپ نے جو بھی ریفارمز لے کر آنے ہیں, دیکھیں چلو ہم بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, لیکن دھاندلی کا جو ریفارمز ہوں گے وہ کہاں سے بنیں گے؟ چلے ہم نے گورنمنٹ ٹاپل کر دی, پھینک دیا اتار کے ان کو سب کو, پھر مجھے بتائیں آگے کیا ہوگا؟ تو مطلب آپ ریفارم کوئی لے کر آئیں گے تو ریفارم سسٹم بنے گا, اس کے بعد وہ سسٹم جو بھی ہوگا اس کو نئے الیکشنز کے لیے بنے گا. اس کے بعد پھر نہیں تو یو آر ٹیکنگ دا کنٹری ٹوارڈز انارکی. پھر صاف ستھرا کہیں کہ بھئی ہم مڈ ٹرم الیکشن چاہتے ہیں, یہ باتیں نہ کریں نا کہ 4 حلقے کھول لیں اور اس کو دیکھ لیں صرف. واٹ از دا مین پرپز آف آل دس موومنٹ؟ یہ کلیئر کریں ہمیں. نہیں دیکھیں, جسٹس آپ کو ملے گا سڑکوں سے نہیں ملے گا, آپ کو انہی فورم سے ملے گا, چاہے جیسی بھی ہیں آپ کے ادارے ہیں, آپ کو اپنی سپریم کورٹ سے ملے گا, اپنی ہائی کورٹ سے ملے گا, اپنے الیکشن کمیشن سے ملے گا. مجھے مطلب ایک کلیئر کریں, اس وقت آپ بیٹھی ہوئی ہیں, آپ میرے ساتھ میری بہن لگتی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ چلیں 4 آپ نے سڑکوں پہ آ گئے, آپ نے مطلب انارکی کر دی, وہ بھی آ گئے, ادھر سے کاف لیگ بھی ساتھ بیٹھ گئی, حکومت انہوں نے سب گرینڈ الائنس بن گیا, حکومت کو گھر بھیج دیا. اس کے بعد کیا؟ اس کے بعد کیا مطلب ریفارمز کون لے کے آئے گا؟ یہ اسمبلی گھر چلی گئی, ٹھیک ہے, جس کی پوری کوششیں یہ کر رہے ہیں کہ اسمبلی کو کس طریقے سے لپیٹیں اور گھر بھیج دیں, یہ اسمبلی چلی جاتی ہے. ریفارمز کون لے کر آئے گا؟ پھر کوئی ڈکٹیٹر آئے گا, پھر کوئی وہ اپنی مرضی کی چیزیں کرے گا, پھر ہم 20 سال جو ہیں پیچھے چلے گئے. جن کے جانے کی بات میں دیتی ہوں موقع دے دوں. 400 پٹیشنز جمع ہوئی پورے پاکستان سے, تمام سیاسی جماعتوں نے کہا. آپ ایک چیز کو ایڈمٹ کر بھی رہے ہیں کہ یہ ہے, لیکن اس کے بعد اسی سسٹم کے ساتھ آپ رہنا چاہتے ہیں. ٹرائیبیونل کا کیا مقصد ہے؟ وی وینٹ ٹو دی ٹرائیبیونل, ڈیو کورس ہم نے اپنایا, ٹرائیبیونل ایک تو پھر آپ کینگرو کورٹس بنوانا چاہتے ہیں, کیا کرنا جو حالات آپ پیدا کر رہے ہیں نا, جو حالات آپ پیدا کر رہے ہیں وہ جمہوریت کے لیے سازگار نہیں ہے. بات یہ ہو رہی ہے. دیکھیں جب آپ کے پاس غیر عوامی لوگ اسمبلیوں میں بیٹھیں گے, جب چودھری نثار ہاؤس آف اسمبلی کے اندر فلور پہ خود کہتے ہیں کہ 60,000 سے 40,000 ہر ڈبے میں داخل. لیکن آپ ناز آپ دیکھیں, آپ اگر چلیں وہ الیکٹڈ نہیں ہے نا, مانا وہ ایک فار اے مومنٹ لیٹس پریزیوم کہ وہ الیکٹڈ نہیں, یہ تو الیکٹڈ ہے نا, یہ بیٹھے ہم ان کو کہتے ہیں ہم الیکٹڈ ہیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہماری اس لیے سڑکوں پر آ گئے ہیں, بیٹھے بلز لے کر آئے, ریفارمز کریں, ہم ان کے ساتھ. جن کے جانے کی بات ہو رہی ہے ذرا انہیں بھی شامل کر لیتے ہیں. طلال چودھری صاحب, یہ گرینڈ الائنس بن رہا ہے آپ لوگوں کے خلاف, مزید وقت آپ لوگوں کو دینا خطرناک ہے. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے جمہوریت کی جانب بڑھیں, تو یہ ہو کیا رہا ہے, کیا کیا ہے اور کیا دیا ہے آپ نے اپنے 1 سال میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ جو گیدڑ الائنس بن رہا ہے, اس کی حکومت کو کوئی پرواہ, کوئی پریشانی, کوئی کچھ نہیں ہے. یہ وہ لوگ 62-63 کو نفاذ چاہتے ہیں جو کہ خود ہی 62-63 پر پورا نہیں اترتے. پھر آپ واسطے اللہ کے خدا کے کس کو دے رہے ہیں؟ اور اس کے بعد یہ جو آپ الائنس کی بات ہے, دیکھیں یہ تو وہی الائنس ہے جس نے مشرف کو ایک ٹائم پر سپورٹ کیا تھا, اور میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں جس دن طاہر القادری اور یہ کاف لیگ کٹھی بیٹھے گی اور 1-2 اور جن کے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں, دیکھ لیجئے گا یہ مفت کی رہائی اور اس کو دوبارہ پریزیڈنٹ بنانے کا اعلان کریں گے. یہ اس سوچ میں اس جگہ پہ پاکستان کو دوبارہ لے کے جانا چاہتے ہیں, کیونکہ ان کی کریڈیبلٹی, ان کی عوامی مقبولیت کا یہ حال ہے
کہ یہ لوگ جو کہتے ہم نے بڑی ترقی کی تھی، ان کی ترقی کا یہ حال تھا کہ آج 2 قومی اسمبلی کے ان کے ممبر ہیں. فیصلہ عوام کرتے ہیں کہ ترقی کس نے کی، کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. اور دوسرے وہ طاہر القادری، میں چیلنج آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کر سکا ہوں، اب بھی کر رہا ہوں، یہ پاکستان کی 272 قومی اسمبلی کی 1 سیٹ میں سے بھی خود ممبر نہیں بن سکتے، جو پاکستان میں تبدیلی اور پاکستان میں کو کی باتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جو اور دوسری پی ٹی آئی کی ابھی ناز بلوچ نے ہمارے یہ ابھی میرا نہیں خیال تھا، میں نہیں چاہتا کہ آپ تمام خواتین کے درمیان اور یہ جو تمام لوگ اس وقت سن رہے ہیں میں کچھ ایسے الفاظ یوز کروں یا ایسی بات کروں جس سے ان سے شرمندگی سے منہ نہ اٹھایا جائے. انہوں نے کہا مینٹل سکنس کی بات ہے، تو مینٹل سک تو وہ آدمی ہے جو بنی گالا میں سڑک کی بھی بات کرتا ہے اور پھر وہ اپنے ساتھ میری بات سن لیں، میری وہ جس قسم کی وہ بوقلاہٹ اور جیسی سٹیٹمنٹ ایک ہفتے سے خان صاحب سے وہ کوئی بچہ ہی رہ سکتا ہے، وہ کوئی پرسنل اٹیکس نہ کریں، ٹاپک میں رہیں، اطلاع کریں سے آپ کوئی بات نہیں کریں، جواب تو آئے گا. چلیں بات مجھے کچھ ایڈ کریں گے تو زمینہ صاحبہ کو بھی ٹائم دینا ہے. مجھے پارس کچھ ایڈ کرنا ہے. آپ اسٹوپ کر رہے ہیں، آپ صاحب سنیں بھی، میں سب کو ٹائم دوں گی. مجھے ایڈ کرنا ہے جو انٹرو دیا آپ نے شروع میں، آپ نے اس لڑکی کی فرزانہ کے قتل کی بات کی، تو مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت یہ جتنے گرینڈ الائنس بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو عورتوں کا جو اس وقت حال ہے پورے ملک میں، اس کے اوپر کوئی آواز اٹھانے والا ہے یا نہیں ہے؟ اس وقت تو کوئی نہیں ہے. عافیہ صدیقی بھی ہماری بہن ہے، اس کی رہائی کے لیے تو جب کال دی جاتی ہے بیکاز دیٹ از اس کو ایکسپلائٹ کیا گیا اس میٹر کو، اس کے لیے ہزاروں کی تعداد میں جو ہے لوگ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں کیونکہ وہ لائے جاتے ہیں. اب یہ مجھے بتائیں کہ جو 3 یا 4 سال کی بچی کا ریپ ہو جاتا ہے کتنے لوگ نکلتے ہیں مذہبی جماعتوں کے؟ نہیں، ترجیحات کیسی ہے ہماری؟ سکھ ترجیحات ہے. اگر آپ مینٹل سکنس کسی اور کی بات کرتے ہیں، مینٹلی سکھ تو ہمارا پورا معاشرہ ہے اس وقت. آپ اپنے معاشرے کو دیکھیں، آپ اپنی جو چیزیں یہاں پہ ہو رہی ہیں ان کو دیکھیں. پسند کی شادی کوئی نہیں کر سکتا. آپ کے جو الائنس بنانے جا رہے ہیں اور جو ان کا حصہ بھی بنیں گے، ابھی اور بھی لوگ اس کے لیے اکٹھے ہوں گے جن کے خیال میں 8 سال کی بچی کی شادی بھی کی جا سکتی ہے. اس طرح کے خیالات جب ہیں تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہاں پہ کیا چیز آئے گی؟ We have to work on this instead of working on these things. ذرا ہم ترجیحات پہ بات کریں، بات کرنے سے ترجیحات پہ بات کریں. دیکھیے کافی دنوں سے پرویز رشید صاحب کو کچھ مل نہیں رہا، تو وہ صرف بنی گالا اور خان صاحب کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن فوبیا ہو گیا، پرویز رشید صاحب ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے اور بڑے قابل احترام. ہم بات کرتے ہیں اب ترجیحات. پریشر تھا جب میاں صاحب جدہ روانہ ہو گئے تھے، اس وقت پرویز رشید پہ بہت پریشر تھا. جو ترجیحات گورنمنٹ کی ہیں کیا وہ عوام کی امنگوں کے مطابق ہیں؟ سمینہ صاحبہ آپ کچھ ایڈ کر دیے، اپنی بات کمپلیٹ کر لیں پھر میں آگے بات کروں. جی بہت ہو گیا پرسنل ایک دوسرے میں دیتی ہوں ابھی ہمیں واپس اپنے ٹاپک پہ آنا چاہیے. لا لیسنس کی بات کرنی چاہیے. ترجیحات یہ ہے کہ پنجاب پولیس کدھر ہے جب دن دہاڑے ایک خاتون کو اینٹیں مار مار کے سنسار کیا گیا ہے؟ تو پنجاب حکومت کدھر بیٹھی ہوئی ہے؟ پولیس کہاں ہے؟ کیا ساری پولیس جاتی عمرہ میں لگی ہوئی ہے؟ اچھے اچھے افسر اور اچھے اچھے لوگ جاتی عمرہ کی حفاظت کر رہے ہیں. تو یہ چھوٹی سی مثال ہے میری بہن نے بات کی ہے. گرینڈ الائنس آپ کے دماغ میں آپ الائنس پارٹنر ہیں، آپ میں آپ کا ریگارڈ ضرور ہوں، لیکن جمہوریت کی جو بقا کے لیے وی آر پارٹنرز ود ایوری ون ہو از جمہوریت کی بقا کے لیے جو پارٹی ہے ہم ان کے ساتھ ہیں. میں جواب دیتی ہوں. جی سمینہ صاحبہ بات کیجئے. میں کہتی ہوں ہم تحمل سے بات کریں. ہم لوگ سیولائزڈ لوگ ہیں، ہم پارلیمنٹیرینز رہے ہیں، ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے. عوام ہمیں سننا چاہتی ہیں. یہ لڑائی جھگڑے اور طلال میرا چھوٹا بھائی ہے، ہمیں ایک دوسرے کے اوپر پرسنل انگلیاں اٹھانی بند کریں. دیکھیے آپ کہہ رہی ہیں الائنس کر رہے ہیں، آپ پہلے موجودہ حکومت کو کہیں کہ وہ کدھر ہے کہ جو ہمارے پنجاب میں حالات ہو رہے ہیں، وہ جنگلہ بس سروس کی طرف ان کا توجہ ہے، وہ پہلے لا لیسنس کو ٹھیک کریں، غربت کو، مہنگائی کو ٹھیک کریں. سندر سٹیٹ جو 6 سال سے بند پڑی ہے وہاں پہ روزگار آئے گا. جو آئی ٹی یونیورسٹیز بنانے کے وعدے کیے تھے کہ روزگار ہمارے کدھر گئے ہیں؟ بینز لگا دیے گئے نوکریوں پہ، وہ دیں تاکہ عوام جو ہماری خودکشیاں کر رہی ہیں، رو رہی ہیں، پٹریوں کے نیچے مائیں بچوں کو لے کے آ رہی ہیں. میری بہنیں بیٹھی ہیں، ہم عورتیں ہیں،
ہم اور آپ میٹرو بس سروس کی بھی آپ نے اسے جنگلہ بس سروس کا نا، آپ کے لیڈرز بھی اس کو جنگلہ بس سروس ہی کہتے ہیں، اب عمران خان بھی کہہ رہے ہیں، لیکن لاہور میں اس پروجیکٹ کی کامیابی کے اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ عوام کے مفاد میں ہے. عوام کو روٹی چاہیے، بالکل چاہیے، میں اس پہ بھی آتی ہوں. میری بات ختم ہونے دیجئے، یہ محترمہ میں کہہ رہی ہوں باری باری بول لیں. کیا صرف لاہور کا نام پنجاب ہے؟ کیا صرف لاہور کی بیوٹیفیکیشن کے اوپر جنگلہ بس سروس بنی ہے؟ کیا اور شہروں میں بنائی جا رہی ہے؟ اسلام آباد میں ضرورت نہیں تھی. وہاں پہ جائیے جنوبی پنجاب میں، جہاں گھوڑا اور انسان کٹھا ایک ہی جگہ پہ پانی پی رہے ہیں، جہاں پہ لوگ مر رہے ہیں، وہاں پہ یہ کام کیجئے. لاہور کو سجانے میں لگے ہوئے میاں صاحب. اچھا سمینہ صاحبہ، اب ذرا ہم سب مل کر رہے ہیں، تھوڑا سا ٹائم طلال چودھری صاحب کو دیتے ہیں. ہیلی کاپٹر کے اوپر جا کے شہباز شریف صاحب کے سڑکیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. خدا کے لیے یہ فوٹو شوٹنگ کرنا بند کریں. وہاں انڈیا بھی گئے ہیں، انڈیا نے ہماری کتنی رسوائی کی ہے. پارس سوری میں آپ کا تھوڑا سا ٹائم لے رہی ہوں. انڈیا میں ہماری کتنی رسوائی کی ہے، اور میاں صاحب بغیر کسی ایجنڈے کے، بغیر کسی پالیسی کے، وہ ہمارے ملک کے پی ایم ہیں، وہ کیا ایجنڈا لے کر انڈیا گئے ہیں؟ وہی مودی تھا نا، وہ حلف برداری کی تقریب میں شرکت کرنے گئے تھے، کوئی ایجنڈا لے کر نہیں گئے تھے، کشمیر کے بات کرنے نہیں گئے تھے. میاں صاحب کی جرت، انہوں نے ہمارے مکھ منتری کی بے عزتی کی ہے. یہ وہی مودی ہے جو پاکستان کو دہشت گردوں کا اڈا کہتا ہے. اسی مودی نے ہمارے خلاف اتنے پروپیگنڈے کیے. ہمارے چیف کے خلاف جواب طلال چودھری صاحب کو دینے دیں، اور پی ایم جو ہے وہ تھوڑا سا ہم ٹائم دیتے ہیں. مشرف صاحب چلے جائیں انڈیا، تب کسی کو اعتراض نہیں تھا. ضیاء الحق صاحب جو ہیں وہ میچ دیکھنے چلے جائیں جہاں پہ ان کے پرائم منسٹر ان سے بات بھی نہ کریں، وہ اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہے. جمہوری الیکٹڈ پریزیڈنٹ اگر چلا جاتا ہے پرائم منسٹر، اس میں ہم سب کو اعتراض ہے. تو ایوب خان کا دور بھی آپ کو یاد آنا چاہیے. طلال چودھری صاحب ذرا اب آپ کو ٹائم دے رہے ہیں، آپ ذرا سب کے جواب دے دیجئے اور یہ بھی بتا دیجئے کہ کیا اس وقت میں میٹرو بس سروس، میٹرو ٹرین، موٹر ویز، کیا اس وقت یہ ہماری ضروریات ہیں؟ وہ پروجیکٹس جن پہ آپ لوگوں کا فوکس ہے؟ جی طلال چودھری صاحب. دیکھیے ضرورت ہے. ابھی میری بہن کہہ رہی تھی کہ لوگوں کو روٹی کی ضرورت ہے. کیا میٹرو بس پہ لوگ روٹی روزگار کمانے نہیں جاتے؟ کیا طالب علم پڑھنے نہیں جاتے؟ کیا مزدور مزدوری کرنے نہیں جاتا؟ یہ تمام چیزیں ضرورت ہیں. پاور کی ضرورت، اس وقت پاور کرائسس ہے، اس کے لیے جتنی تیزی سے منصوبے شروع ہو رہے ہیں کیا وہ ہم نہیں کر رہے؟ اکانومی کے تمام انڈیکیٹرز، انٹرنیشنل جو تمام ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں بہتر ہیں. کرپشن جس میں پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا تھا، نام جس کا پاکستان کا کرپشن کے نام سے جانا چاہتا، 1 سال کے اندر اللہ کی مہربانی سے ہم نے پاکستان کو اس سے بھی باہر نکالا ہے. صاحب 1 منٹ مجھے اگر آپ دیں، آپ نے بہت اچھی باتیں گنوائی ہیں. لاہور میں سینئر ڈاکٹرز کی جو پوسٹ ہیں وہ خالی ہیں چونکہ پیسے نہیں ہیں. ہاسپٹلز میں میڈیسنز نہیں ہیں، نرسوں کو تنخواہیں نہیں مل رہی، لیڈی ہیلتھ ورکرز کو تنخواہیں نہیں مل رہی. میو ہاسپٹل کا، ایک سیکنڈ سمینہ صاحبہ، میو ہاسپٹل کا جو سرجیکل وارڈ ہے وہ 6 سال سے زیر تعمیر ہے. اس کا افتتاح پرویز الہی نے کیا تھا، آج تک وہ مکمل نہیں ہو سکا. تو کیا یہ چیزیں زیادہ ضروری ہیں یا وہ پروجیکٹس جن پر آپ کا فوکس ہے؟ کیا ایک سرجیکل وارڈ کا پیشنٹ آپ کی میٹرو بس میں لیٹ کے آپریشن کرائے گا؟ دیکھیے پارس، آپ اگر بات کرتی ہیں ہیلتھ کی تو پاکستان میں پہلی دفعہ اگر میڈیسن فری کی ہے تو شہباز شریف نے کی. اگر غریب آدمی کو بھی اے سی ایئر کنڈیشن میں علاج کی سہولتیں دی ہیں تو وہ شہباز شریف کی حکومت میں تمام سرکاری ہسپتالوں میں ایئر کنڈیشن لگائے گئے ہیں، وہاں دوائی مفت ملتی ہے، وہاں پہ دیکھیے دوائی ہوتی ہے، بجلی نہیں ہے. میں دیکھیں نا یہ سمینہ صاحبہ یہ بات کو ٹوک رہی ہیں. آپ تمام خواتین اپنے حقوق کی تو بات کرتی ہیں، ایک مرد آپ کے درمیان بیٹھا ہے، میرے بھی حقوق کا خیال کر لیں. طلال چودھری صاحب میں ایک بریک لے لوں. انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں ایک غریب کو 1 سال بعد میں آپ کو ایک ایک کر کے جواب دیتا ہوں. میں کہتا ہوں یہ تمام چیزوں کی ضرورت ہے اور ہمیں کرنا ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہے. اور 5 سال میں پاکستان بیٹھ کے ہوا جلتے تھے خود کو، اب کہاں پہ پائے جاتے ہیں شہباز شریف صاحب؟ جب میں بولتا ہوں نا سے باہر نکلیں، اس وقت یوکے کی سب سے زیادہ ریچسٹ فیملی میں شریف برادران آتے ہیں. پاکستان کا پیسہ خدا کا مسئلہ میں ایک بریک لے لوں. ترجیحات ہماری کیا ہونی چاہیے؟ مجھے اس کا جواب دینے دیں اور عوام کو نہ بنائیں، ان کو سیٹ بیلٹ لگائیں اور مجھے جواب دینے دیں. سرمایہ کاری کریں، اپنا پیسہ سارا اپنے بیرون ملک لگا کے رکھا ہوا ہے. تھوڑا سا تو
उसके बाद आपको मौका देंगे। नाज़रीन साहब, अपनी ब्रेक का टाइम हो रहा है। तरजीह ऑपोजिशन हो, गवर्नमेंट हो, उसको इनको रिव्यू करना चाहिए और कहा जा रहा है कि खानदानी सियासत है पाकिस्तान में, इसको खत्म होना चाहिए। ये बयान दिया है शुजात कादरी साहब ने। क्या सब इससे बचे हुए हैं? बात करेंगे ब्रेक के बाद। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा रुबीना साहबा, एक तो हम बात कर रहे थे तरजीहात की, तो नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि कोई कनाडा में बैठ कर एहतजाज कर रहा है, कोई लंदन में बैठ कर इजलास कर रहा है। हमें बताएं तो सही कि ये एहतजाज का मकसद क्या है। तो आप क्या समझती हैं, आपके ख्याल में कि नवाज शरीफ साहब की ये मासूमियत है कि उन्हें ये नहीं पता कि इस एहतजाज का मकसद क्या है, या वो इन इशूज को इग्नोर कर रहे हैं, तवज्जो नहीं देना चाहते इस तरफ? फारिस, अगर फ्रेंकली स्पीकिंग मुझसे भी अगर आप पूछे तो हमें भी अभी तक समझ नहीं आई कि इस सब का इस जो कुछ होने जा रहा है कि फॉर व्हाट। मैंने तो अभी अपनी बहन से यही बात कहा ना कि अगर इस्लाहात आनी है, रिफॉर्म्स होने हैं, नए इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होने हैं, तो कहां से होने हैं? वो सड़कों पे आके तो नहीं बनने। इन्होंने कौन सा बिल डाला है वहां पे? मोहतरमा सड़कों पे जहां पे निकली थी अदलिया की आजादी पे ना निकल नहीं, वो तो एक डिक्टेटर बैठा हुआ था ना भैया। आप किधर से कंपेयर करने बैठ जाते हैं? वो तो जज साहब जो थे वो हाउस अरेस्ट हुए हुए थे, उसके लिए तो सड़कों पे ही आना था। ये जो आप तो असेंबलियों में बैठे हुए, तारुल कादरी का समझ आता है बिकॉज ही डजंट हैव अ प्रेजेंस एंड ही डजंट बिलीव इन दीस असेंबलीज एज वेल। उनके मुताबिक तो ये असेंबलियां जो है टोटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल और जो व्हाटएवर सब कुछ है, लेकिन ये तो अंदर बैठे हुए हैं ना। व्हाट कैन वी डू? व्हाट कैन वी डू? नादरा के चेयरमैन को, जब नादरा के चेयरमैन को these are not lame excuses। हुकूमत की मशीनरी इस्तेमाल करके आप इंसाफ। अब आप मुझे पूरी बात तो करने दें ना। अब 4 साल आप वेट कर लेना ना। आप जो इनके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी इनके पास है। नहीं, मैं आपको बताती हूँ, इन्होंने वादा किया था कि हम जो है ना ये लोकल बॉडीज के इलेक्शन जो है ना वो 90 दिन के अंदर कराएंगे। ठीक है, नहीं एक सेकंड, करप्शन 90 डेज के अंदर कराने थे ना। अब उसमें इनके पास एक रोल मॉडल है, उसमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं। बिल्कुल कराएंगे। कब कराएंगे पता नहीं कब कराएंगे, सबसे आखिर में। इलेक्शन कमीशन तैयार नहीं है बीबी। देखिए आप जो वो चीजें, कमीशन तैयार नहीं है, इलेक्शन कमीशन कैसे तैयार होगा? अब ये आपको पता होना चाहिए। देखिए आई नो इट वेरी वेल। आप मुझे बोलने देंगे तो मैं कुछ कहूंगी। अगर देखिए ना, आई हैव टू, हम तैयार हैं बल्दियाती इंतखाब के लिए। नाज, मेरी पूरी बात जब आप सुनेगी नहीं, बल्दियाती इलेक्शन के लिए कैसे तैयार हैं? सबसे पहले तो आप ही आखिर में बैठे हुए हैं, बाकी सूबाई हुकूमतें कह चुकी हैं कि हम तैयार है सिवाय मेरी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल ठीक है। आपने कहा कि वो जो है मशीनों के जरिए कराया जाए, वो तो अगले 5 साल में भी नहीं होगा। एक बात मुझे ये बताएं, 5 साल की आपके पास हम देखिए फॉर्मूला क्या दे रहे हैं? प्रोक्योरमेंट होगी मशीनों की, उसके बाद लोगों को समझाया जाए तो बिजली होगी नहीं, उसके बाद लोग बैठे रहेंगे। पता नहीं कौन सी बातें करते हैं और किस दुनिया में रह गए। आप स्टोन एज में ले गए। नहीं, स्टोन एज में तो आप ले रखे, आपने हमारे पर पोलियो के सैंक्शंस लगा दिए। इंडिया में बायोमेट्रिक हो सकता है, इंडिया में गाँव नहीं है। इंडिया में ऐसा लगा बायोमेट्रिक करने में, तो प्रोसीजर बाकियों को लोकल बॉडी इलेक्शन को करा ले। एक महीना लग टाइम दे दे। देखिए महीना नहीं लगना ना, आप 4 साल वेट कर लेना। इंडिया कर सकता है, आपकी बारी का नहीं कर सकते। एक सिंपल क्वेश्चन, प्रॉपर सिस्टम हम ला रहे हैं, कभी नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इलेक्शन कमीशन की पॉलिसी आ गई है, वो बायोमेट्रिक सिस्टम ला रहे हैं। बायोमेट्रिक कभी नहीं आने, वो कह रहे हैं ला रहे हैं ना पीएमएल। आपने पॉलिसी देखी उनसे लिख कर ले, मैं आपको लिख के इस प्रोग्राम वो झूठ बोल रहे हैं फिर। पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन कभी हरगिज भी सिंपल सा मुझे जवाब है कि वोटर इनको वोट नहीं करता। नहीं, क्यों नहीं करता? ये तो ये आप हाउ डू यू आते हैं, हमने ये तो कोई बात ही नहीं है ना। भी हमने देखा है, मेरी बात सुने, एक सिंपल में देखा, पंजाब में देखा है, आपने मशीनरी यूज करते हैं। मैं ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाती और ना पर्सनल में जाती। सबीना साहब को टाइम दे, सिर्फ एक सिंपल जवाब सवाल का जवाब चाहिए, वो ये है कि ये क्यों नहीं रिफॉर्म्स अभी तक लेकर आए नेशनल असेंबली के फ्लोर पे? ये बिल क्यों नहीं लेकर आए? आपको क्यों नहीं? मुझे एक बात बताइए कि 3 अब आगे सवाल फिर आप कर देंगी तो जवाब कौन देगा? पारस कोई मायने मानो की बात नहीं है। जब टैक्स एवेडर्स की बात होती है, स्पीकर साहब जब स्पीकर दाखिली के जरिए आयात सादे कायम है, वो क्या फैसला देंगे? वो इलेक्शन के ऊपर बात करने अब जरा बाकी दो की तरफ जाने देते। तलाल चौधरी साहब ट्रूथ लिख के देने को तैयार है पीटीआई। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पीटीआई लेकर आई है, आपकी हुकूमत तैयार नहीं है। पीपल्स
पार्टी और पीएमएल कभी नहीं करने देगी। आप दिखाएं ना क्या लेकर आए। कुछ बोलते हैं आप लोग की नियतों में खोट है, आप लोग कभी नहीं होने देंगे। ये तो बात करने से सिंपल बात है, आप सड़कों पे ले आएंगे लोगों को, रिफॉर्म्स के आप पार्लियामेंट में आवाज नहीं उठाएंगे, आप वो हालात पैदा कर देंगे। हम आपको बल्दियाती निजाम, ठीक है, तलाल चौधरी साहब जरा जवाब दे दें इस बात का, प्लीज जवाब दे दें जरा इस बात का। वो कह रही है कि ये जो बायोमेट्रिक सिस्टम की बात हो रही है, हम लिख कर देते हैं ये कभी नहीं आएगा, जबकि इलेक्शन कमीशन ने अपनी पॉलिसी ये दे दी है। वो कह रहे हैं कि अगले इलेक्शन तक ये होगा। उन्होंने तो ये भी कहा था कि मैग्नेटिक, आप जवाब देना चाह रहे हैं। देखिए ये जो पीटीआई है ना, इसको चाहिए बहाने। ये बल्दियाती इंतखाब करवाना नहीं चाहते केपीके में, उसके लिए इन्हें पता है कि ये सिस्टम, भाई हम तो हैं बुरे ना, आप तो ऊपर से उतरे हुए हैं। 1 साल की कारकर्दगी तो लोगों को बताएं कि कौन सी आपने दूध की नहरें चला दी हैं। आप मेंटल सिकनेस की बात करती हैं। मैं आपकी बनी गाला में आपके, मेरी बात सुने, मैं उसका जवाब दूंगा। बनी गाला में सड़क, और फिर कहते हैं वो झोंपड़ियां उठवाएं जहां से गरीब मुझे बुरे लगते हैं। और मेंटल सिकनेस वो लीडर है जिसने बनी गाला की कहानियां इस्लामाबाद हर एक की जुबान पे है। जो आपके लीडर ने जुल्म किए, दे उस ट्वीट का जवाब, जे उसका जवाब। अगर मैंने बता दिया तो आप मुंह नहीं उठा सकेंगी। आपकी मेंटल सिकनेस का अलग ये है। हम सबको मौका देंगे तो समझ आएगी। एहतराम करती है जो कहानियां इस्लामाबाद की जुबान पे है, जवाब दे उसका। मेंटल सिकनेस की बात करती है, ऐसी बात करेंगी मैं ऐसा जवाब दूंगा, फिर मैं नाम भी बताऊंगा उसका। आप ऐसे जवाब ना दें, अच्छी बात नहीं है ये। समीना साहबा ये बताएं, अभी एक और बात हमने की, एक सेकंड प्लीज, एक और बात हमने की खानदानी सियासत की। अब बात ये हुई कि पाकिस्तान में खानदानी बताएगा इमरान खान के बारे में। अब ये दिन आ गया कि गलत बात है। तलाल चौधरी बिल्कुल बताऊंगा, बिल्कुल मैं बताऊंगा, मैं आपको मेंटल सिकनेस का जवाब दूंगा। मैं आपके लीडर की, जो आपके लीडर की, उसको बताऊंगा कि उसका कौम के सामने किरदार क्या है। आप कौम के किरदार क्या है, उसने कौन सा बनी गाला में कौन से ड्रामे किए, उसने बनी गाला में कौन सी कहानियां गढ़ी हैं, उसने वो, मैं वो बताऊंगा। नवाज शरीफ साहब पे अटैक करने के लिए नहीं रखा है, प्लीज मैं जवाब दूंगा। सारी कौम जानती है कि किसका क्या करैक्टर है। थी खानदानी सियासी निजाम की, जिसकी तायीद की है परवेज इलाही साहब ने और चौधरी शुजा साहब ने, तो किसको खत्म होना चाहिए। ये बताइए कि काफली किस चीज से पाक है। समीना साहब, अभी जो स्टूडियो में बात हो रही थी, इससे पहले मैं उसका जवाब देना चाहूंगी। कॉन्स्टिट्यूशनली बात हम कर लें कि जो रुबीना साहिबा बैठी हुई है, लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है शायद। आर्टिकल 9 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, आर्टिकल 9, 11 और 38 के तहत ना तो अब कोई डिक्टेटर आएगा, ना मुशर्रफ आएगा, ना अयूब खान आएगा, ना ज़ियाउल हक आएगा। मैं अपनी बहन को बताना चाहती हूँ कि इनकलाबी तौर पर इक़दामात जो उठाए जाएंगे, अलायंस इसलिए बनाए जा रहे हैं कि जो इनकलाब अब आना है ना, वो मेरी बहन रुबीना आप भी देखेंगी, मैं भी देखूंगी, वो अवामी इनकलाब होगा। अवाम आएंगे, जो लीडरान इकट्ठे हुए हैं सारे, इनके पीछे पूरी अवाम खड़ी हुई है। 2002 वाला 2002 से लेके 2008 तक, इनकलाब कहां से आ जाना? 2002 से लेके 2007 तक जो बल्दियाती इलेक्शन, गुजरात की सीटें हार गए हैं, ये इनकलाब लाने की बात कर रहे हैं। मीना, आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आई एम अ लॉ ग्रेजुएट, मुझे लॉ की सब शिकों का पता है, लेकिन जिस वक्त डिक्टेटर आते हैं, अगर आपको पता है तो मेरी बारी एक है, तरफ आप रख मुझे देते बात करने दीजिए। आप कैसे बातें कर रहे हैं? इनको ख्वाब में भी जर्नल नजर आते हैं कि किसी तरह उनके कंधों पे बैठ के ये आ जाए। जिसकी बारी है उसको बात करने दीजिए। जी, बल्दियाती इलेक्शन की बात है, कॉन्स्टिट्यूशनली हम बात करें, हम एक दूसरे को पर्सनल क्रिटिसाइज यहाँ पे करने नहीं आए। रुबीना प्लीज डोंट टेक इट सीरियसली। मैं आपको कह रही हूँ कि हम बल्दियाती, मैंने आइन की बात की है, आपने 9, 11, 38 आइन के आर्टिकल नहीं पढ़े हुए। और मैं बल्दियाती इलेक्शन की बात कर रही हूँ। बल्दियाती इलेक्शन जो है ना, वो जो परवेज इलाही साहब के दौर में हो चुके हैं, आज तक नून लीग की गवर्नमेंट को 6 साल हो गए हैं, आज तक बता दीजिए निचले लेवल पे कोई इंसाफ हमारे लोगों को मिला है? बल्दियाती इलेक्शन निचले लोगों को इंसाफ मिलता है, कनेक्टेड रहती हैं। देयर आर 3 काइंड्स ऑफ गवर्नमेंट, सूबाई गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट नून ने नहीं बनने दी। इसी शक की बुनियाद पे लोकल बॉडी इलेक्शन नहीं कराते कि ये नर्सरियां हैं डिक्टेटर्स की। अब जरा मुझे खानदानी सियासी निजाम के बारे में बात प्लीज बता दीजिए, क्या काफली पाक है उससे? टाइम कम है। देखिए जी, मेरी बात सुने,
शहबाज शरीफ साहब अगर वजीर आजम शहबाज शरीफ अगर वजीर आला है तो उनका बेटा भी आप देख लीजिए। आप काफली का जवाब दे दें समीना सिर्फ। मारूफ अगर एक डॉक्टर है तो डॉक्टर का बेटा क्या डॉक्टर नहीं बन सकता? ये आप क्या बात कर रही हैं? नहीं तो आप इस बात की तारीफ ना करें ना, तो मेरी बेटी क्या पॉलिटिक्स में नहीं आ हैं। सकती? क्या मेरी बेटी ये मारूसी सियासत ये बच्चों वाली हम बातें ना करें। हमने अब इनकलाब लेकर आना है। इसमें आप ये ना देखिए कि अगर सियासतदान का सबीना कादरी साहब के एजेंडे में ये बात है, आप उनका एजेंडा तो देखें, वो ये बात कर रहे हैं, वो मौरूसी सियासत के खिलाफ है और आपके लीडर्स ने इस बात की तायीद की है। तायीद क्यों की? फिर तो ये मुनाफकत हुई ना। मुनाफकत की बात नहीं है। क्यों मुनाफकत है? आप बताइए। मैंने वही आपको बात की ना कि अगर मैं पॉलिटिशियन हूँ, मेरी बेटी आना चाहती है पॉलिटिक्स में, तो मैं उसको रोक दूं कि नहीं जी मारूसी सियासत बन जाएगी? ठीक, अच्छी बात है। बिल्कुल ठीक। मैं सबसे जरा इस पे कमेंट ले लूं। तलाल चौधरी साहब, ये कहा जाता है ना कि नून लीग भी अपनों के गिर्द ही घूम रही है। इस वक्त भी नवाज शरीफ साहब ने अपनी फैमिलीज में जरदारी 20 से ज्यादा लोग, जरदारी साहब के बेटे आ रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। शहबाज शरीफ साहब हैं, उनके बेटे आ रहे हैं, परवेज इलाही साहब हैं, लोगों ने तायीद की है इस बात की। इसलिए मैंने आपसे ये सवाल किया है, क्या परवेज इलाही साहब चौधरी शुजात की जगह पार्टी में कोई और ले सकता है? पार्टी का सिस्टम ही ऐसा बना दिया जाता है कि कोई ले ही नहीं सकता। तलाल चौधरी साहब प्लीज जरा आप बात कीजिए, इस पे छोटा सा कमेंट कर दें। देखिए, जिसको लोग में भी यही सब कुछ है, जिसको लोग मुंतखब करते हैं, वो किसी का अगर बेटा है या बेटी है तो उसका आप ये हक नहीं छीन सकते कि वो अवाम में ना आए, वो मुंतखब। अगर लोग मुंतखब करते हैं, वो किसी जिसका भी बेटा है उसका हक है। और ये जो लोग इकट्ठे हो रहे हैं, मैं इस पे एक कमेंट करूंगा, ये वो तमाम लोग हैं जो दूसरों के कंधों पे बैठ के आना चाहते हैं। ये मुस्तरद शुदा हैं और इनको खौफ है कि नवाज शरीफ मेरे जवाब तो सुन लेना समीना साहबा, सबर करें जिस स्पीड से मैं बात करूंगी, क्योंकि आप लोग मौरूसी सियासत के खिलाफ हैं। पीपल्स पार्टी भी इससे बची हुई है। पारस आखिरी कमेंट मुझे कर लेने दे। वो भी यही बात करते हैं। पारस मुझे आखिरी कमेंट कर लेने दे पार्टी के बारे में भी। देखिए, जो समीना ने बात की वो बिल्कुल ठीक है। अगर मेरी बेटी या मेरा बेटा या कोई भी आना चाहता है तो उसको एज सच आप रोक नहीं सकते कि नहीं आपने सियासत में नहीं आना। और आखिरी बात मैं ये करूंगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर उस जमात का साथ देगी जो जमहूरियत की बका के लिए होगी, क्योंकि हमने इस जमहूरियत के लिए अपनी लीडर की कुर्बानी दी हुई है। उनका खून एक सेकंड, आप मौरूसी सियासत के खिलाफ है ना नाज, क्यों? क्या इसलिए कि मनमानी के फैसले होते हैं? फिर पारस, फिर होता ये आपके पास जो है गैर अवामी फैसले होते हैं, आपने खानदान के लिए फैसले करे होते हैं। इसहाक डार साहब की मैं कह रही हूँ, जो शख्स खुद लिखता है कि मैंने मनी लॉन्ड्रिंग की है, उसको फाइनेंस मिनिस्टर क्या कर रहे हैं मनी गाला से? फिर किस बेसिस के ऊपर इसहाक डार साहब को फाइनेंस मिनिस्टर बनाए? रिश्तेदारी। आबिद शेर अली किस बुनियाद पे? रिश्तेदारी। तीसरी दफा मैंने शहबाज शरीफ रिश्तेदार। बनी गाला से किचन कैबिनेट बनाइए। क्या करें? इमरान खान का कोई भी रिश्तेदार वो मनमानी फैसले नहीं कर अंदर नहीं है। आप कहते हैं आपकी पार्टी में बहुत जमहूरियत है, लेकिन एक शख्स का ऑर्डर चलता है तो ये सुनी जाती है, हमारी सुनी जाती है। मशावरत के साथ फैसले होते हैं। पीटीआई के अंदर वन मैन शो नहीं चलता, वहाँ पे बादशाहत नहीं है, किंगडमशिप नहीं है, और वहाँ पे मौरूसियत के ऊपर सियासत नहीं चलती। सबको खौफ है कि मियां नवाज शरीफ और उनकी टीम इस तेजी से मसले हल कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। अगर 5 साल उनके पूरे हो गए, जो इन्होंने अपने आप को खुद पहुंचाया, अगर 5 साल मियां नवाज शरीफ के पूरे हो गए तो इनका प्राइम मिनिस्टर बनना ख्वाब हो जाएगा। ये उस खौफ से आगे बढ़ने नहीं दे रहे पाकिस्तान को। पाकिस्तान को हर सूरत आगे बढ़ना। बहुत शुक्रिया, टाइम खत्म हो गया। बिल्कुल अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस खुर्शीद को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।